السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علم تهذيب تمهد كقرينا كترف علم تهذيب تمهد كقرينا كترف علم تهذيب تمهد قرینا ایک طرف ساری دنیا ساری دنیا ایک طرف شہر مدینہ ایک طرف علم تہذیب تمدن کا قرینہ ایک طرف ساری دنیا ایک طرف شہر مدینہ ایک طرف کہ مشک عنبر مونگرا چم پاکلی جوئی گلاب مشک عنبر مونگرا چم پاکلی جوئی گلاب کہ سارے خوشبو سارے خوشبو ایک طرف ان کا پسینہ ایک طرف علم تہذیب و تمدن کا قرینہ ایک طرف ساری دنیا ایک طرف شہر مدینہ ایک طرف صرف دو مصرع ہزار سماعت فرمائیں گے خاص کے حافظ قرآن کی طرف توجہ کرتا ہوں سمجھ فرمائیں گے کہ تیس پارے قلب کے جز دان میں محفوظ ہے کہ تیس پارے قلب کے جز دان میں محفوظ ہے کہ سارے سینے کے طرف سارے سینے کے طرف حافظ کا سینہ ایک طرف علم تہذیب و تمدن کا قرینہ ایک طرف ساری دنیا ایک طرف شہر مدینہ ایک طرف سلام